सब्जेक्ट उर्दू यूनिट 10 उर्दू की दिगर शेरी और नसरी असनाफ़, इसका मुताला हम करेंगे। उम्मीद कवी है आपके इस बैच के लिए जो ऑफिशियल व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है, लिंक आपके कोर्स में मौजूद है। मैंने कई मरतबा लिंक को रिसेंड किया है। अगर अब तक आप उस ग्रुप को ज्वाइन नहीं कर पाए हैं तो ग्रुप या जो चैट का मेनू है उस मेनू में जाकर आप ऑफिशियल व्हाट्सएप ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। हम इस नए बैच का आगाज़ कर रहे हैं 10वीं यूनिट से, जिसका नाम है उर्दू की दिगर शेरी और नसरी असनाफ़ और हैयत। इसमें लफ्ज़ दिगर ये बहुत अहम है। दिगर से मुराद क्या है? यूनिट नंबर 1 से लेकर 9 तक जिन असनाफ़ अदब का मुताला आपने किया है, इन असनाफ़ अदब में जो सिन्फ़ बाकी रह गई है, उन तमाम असनाफ़ को, चाहे वो शेरी हो या फिर नसरी हो, उन तमाम असनाफ़ को एक बाब नंबर 10 में जमा कर दिया गया है। इसीलिए लफ्ज़ दिगर यहाँ पर आया है। इस यूनिट में आपको पढ़ना है रुबाई, क़ता, शेर आशोब, रेख्ती, वासौख, तज़मीन, मुस्तज़ाद, मुसल्लस, मुरब्बा, मुखम्मस, मुसद्दस, मुसम्मत, मुसम्मन, गीत, चार बैत, हाइको, तराइले, सुलासी, तबसरा, रिपोर्टाज और पैरोडी। इनके अलावा तर्जमा और ज़राए अबलाग ये एक बहुत ही अहम पार्ट है। यकीनन यूजी और पीजी दोनों में आपके लिए एक मुख्तस पेपर रहा होगा, तर्जमे के हवाले से और ज़राए अबलाग के हवाले से आप पढ़ चुके हैं, लेकिन एग्ज़ाम में आपसे दरियाफ़्त किया जा सकता है तर्जमा, फ़न और रिवायत पर सवाल, रेडियो फ़ीचर, इदारिया निगारी, कॉलम निगारी, मंजरनामा, कॉमेंट्री। यूनिट नंबर 10 यूँ तो काफ़ी आसान मालूम होती है, लेकिन काफ़ी जटिल भी हो सकती है। उमूमी तौर पर तालिब इल्मों को ऐसा लगता है कि बहुत आसान यूनिट है, हम आसानी के साथ कर जाएंगे, लेकिन हमारा हर साल का तजुर्बा है, जिस यूनिट को हम आसान तस्वुर करते हैं, एग्ज़ाम के बाद में इसी यूनिट से कुछ स्टूडेंट्स के सवालों के जवाबात गलत हो जाते हैं। इस मरतबा भी यूनिट नंबर 10 पर सवालात पूछे गए, बल्कि तकरीबन हर साल यूनिट नंबर 10 पर सवालात पूछे जाते हैं। कभी स्क्रिप्ट राइटिंग पर पूछा जाता है, मंजरनामे पर पूछा जाता है। इसमें ख़ास बात बताना चाहूँगा, इसमें ज़िक्र नहीं है कहीं पर भी सनतों का, लेकिन इसके बावजूद सनतों पर मेरे तकरीबन 1 या 2 सेशंस स्पेशली रहेंगे, या अगर आप चाहें तो हम कुछ नई सनतों के इजाफे के साथ 3 सेशंस भी कर सकते हैं। निसाब में कहीं पर भी दर्ज नहीं है, ना फसाहत, ना बलागत, ना सनाए लफ्ज़ी, ना ही सनाए मानवी। मैं उम्मीद कर रहा हूँ जिन इस्तिलाहों का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ वो आपको पता है, या एटलीस्ट आपके स्टडी टेबल के ऊपर यूजीसी नेट का जो सिलेबस है वो मौजूद रहना चाहिए। तो सनतें निसाब में ऐसा कहीं लिखी हुई नहीं है, लेकिन हर साल 1 सवाल, 2 सवाल, 3 सवाल सनतों पर बनते हैं। और आपको जानकर ताज्जुब होगा, बैच के पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक स्टूडेंट्स जो है इसी कश्मकश में मुब्तला रहते हैं। तशरीह कैसे करना है, सनतों को कैसे समझना है, मिसरों को कैसे मिलाना है, अशआर को कैसे याद रखना है। कल का जो मेरा सेशन हुआ था, या 1 हफ़्ते से जो मेरे सेशंस हो रहे हैं, अगर अब तक आपने नहीं देखे, नूरी एकेडमी यूट्यूब चैनल पर विज़िट कीजिए। जितने भी सेशंस हुए हैं सबको देखना, मैं एक लफ्ज़ कहूँगा, मस्ट वॉच। सबसे पहले उन सेशंस को देखिए, उसमें पूरी स्ट्रेटेजी, पूरा सिलेबस बहुत डिटेल्ड में डिस्कस किया गया है। अब आइए, इतने तमहीदी कलमात के बाद हम आगे बढ़ते हैं, और बेसिक से मैं ये मानकर चल रहा हूँ कि लफ्ज़ उर्दू यहाँ से हमको पढ़ना शुरू करना है। उर्दू, क्योंकि मुकम्मल मालूमात हमने हासिल करना है। उर्दू ये एक तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है। लिखने के लिए उर्दू इस तरीके से लिखते थे,
یا پھر اردہ، اس طریقے سے لکھتے تھے۔ اس کا معنی ہوتا ہے لشکری کے، اردو یا اردہ، ترکی زبان کا لفظ ہے لشکری۔ لشکری کیوں کہا جاتا تھا اس لیے کہ پہلے کے دور میں فری لانسر ہوتے تھے۔ فری لانسر لڑنے والے فائٹرز جو ہوتے ہیں، فری لانسر، وہ کسی ایک بادشاہ کی فوج کا حصہ نہیں ہوتے تھے، بلکہ جو انہیں گولڈ دیتا تھا وہ اس کی طرف سے جنگ کرتے تھے، فری لانسر۔ اب فار ایگزامپل ایک راجہ ہے، وہ اپنی فوج کو بڑھانا چاہتا ہے، تو اس نے کچھ افراد کو جو ہے وہ ایران سے بلایا، کچھ افراد کو عراق سے بلایا، کچھ افراد جو ہے ترک سے آتے ہیں، کچھ افراد جو ہے اٹلی وغیرہ کے علاقوں سے آتے ہیں۔ گویا کہ ایک مخلوط فوجی نظام قائم ہوتا ہے۔ مخلوط فوجی نظام قائم ہونے کی بنیاد پر ایسے افراد پائے جاتے ہیں جو عربی میں بول رہے ہیں، جو فارسی کا استعمال کر رہے ہیں، جو سنسکرت لفظوں کا استعمال کر رہے ہیں۔ اب ان تمام تر زبانوں کے ایک ساتھ بولے جانے کی وجہ سے ایک مخلوط زبان، ایک ایسی زبان جو لفظوں کے خلط ملط پر مبنی ہے، ملنے پر مکسچر ہے، وجود میں آتی ہے، اور اس کو کہا جاتا ہے لشکری زبان۔ لشکر میں بولی جانے والی زبان یا لشکری زبان، یا اگر عام لفظوں میں کہہ دوں تو غیر معیاری افراد کی زبان، جس کا کوئی معیار نہیں، جو مستند نہیں، جو ویلیویبل نہیں، جس کی کوئی پرشنسا نہیں کرتا، جس سے کوئی لائق اعتنا نہیں سمجھتا، جو حقیر سمجھی جاتی ہے، جو فقیر گردانی جاتی ہے، جس کی کوئی اوقات نہیں ہے۔ یہ تھی اردو زبان کی ابتدائی شکل، جسے لشکری کہا گیا، جسے کبھی بازاری کہا گیا، مختلف ناموں سے یاد کیا گیا ہے۔ لشکری کہا گیا، بازاری کہا گیا، اردو معلّہ جب وہ قلعے میں پہنچ جاتی پھر اسے اردو معلّہ کے نام سے یاد کیا گیا، اسے اپبھرنش بھی کہا گیا ہے، اسے ریختہ بھی کہا گیا ہے، اور پھر بعد میں جو ہے اس زبان کو اردو کہا گیا۔ اس زبان میں شاہی روزنامچے لکھے گئے، کرونیکلز جسے کہتے ہیں، کرونیکلز شاہی روزنامچے، بادشاہوں کے روزمرہ کے جو معمولات ہیں وہ شاہی روزنامچوں میں لکھے جاتے ہیں، جسے عام زبان میں آپ ڈیلی ڈائری کہہ سکتے ہیں۔ آپ کی ڈیلی ڈائری، ہماری ڈیلی ڈائری ہماری روٹین لائف سے ہے، لیکن بادشاہوں کے جو سرگرمیاں ہیں وہ شاہی روزنامچوں میں تحریر کی جاتی تھی۔ تب آپ اندازہ لگائیے وہ زبان جو کبھی بازاری تھی، حقیر تھی، فقیر تھی، لشکری تھی، غیر معیاری تھی، اس زبان پر ہمارے علماء نے، ادباء نے، شعراء اعظام نے، ناقدین نے، محققین نے کتنا زیادہ کام کیا ہوگا کہ اس کی فصاحت، اس کی بلاغت، اس کی شگفتگی، اس کی برجستگی، اس کی نازک خیالی، اس کی تراکیب، اس کی تشبیہات، اس کے استعارات، فارسی زبان سے لیے گئے مستعار صنعتیں، اوزان، بحر، ردیف، قوافی، زمین، بحور، کس قدر اعلیٰ درجے کے انہوں نے قائم کیے ہوں گے، متروک لفظوں کا خاتمہ کیا ہوگا، غیر معیاری تراکیب کو دور کیا ہوگا، اور اردو کے معیار کو اتنا بلند کیا کہ قلعے میں بیٹھ کر ایک شاعر یہ بولنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے۔ تو یہ زبان جس کا مطالعہ اس بیچ میں آپ کرنے والے ہیں، اسی کی کچھ بنیادی باتیں تھی جو آج ہم سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ تو زبان پہلے لشکری تھی، بازاری تھی، لیکن وہ معیاری درجہ اختیار کرتی ہے، اور پھر اس کو بعد میں مختلف قسموں میں تقسیم کیا جاتا ہے۔ جیسے دنیا کی جتنی بھی بڑی زبانیں ہیں، ادبی زبانیں، ان کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ بالکل اسی طریقے سے اردو زبان کو بھی دو حصوں میں تقسیم کیا گیا۔ ایک کو کہتے ہیں اصناف سخن، دوسرے کو کہا جاتا ہے اصناف نثر۔ اصناف سخن یعنی شعر و شاعری، جیسے ابھی آگے تفصیل بتاؤں گا، غزل، رباعی، مرثیہ، مثنوی، قصیدہ، یہ سب اصناف سخن ہیں۔ اصناف نثر جیسے ناول، ڈرامہ، اپنا افسانہ، داستان، یہ سب اصناف نثر ہے۔ اب آپ نے دیکھ لیا اردو زبان جس کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا، ایک کو کہا جاتا ہے اصناف سخن، دوسرے کو کہا گیا اصناف نثر۔ اب یہاں پر بات ختم نہیں ہو جاتی، اصناف سخن کو مزید دو خانوں میں تقسیم کیا گیا،
असनाफ़ नस्र को मज़ीद 2 खानों में तकसीम किया गया। अब असनाफ़ सुखन को जिस बुनियाद पर तकसीम किया गया, पहली बुनियाद है मौजू और दूसरी बुनियाद है हैयत। मौजू से मुराद जैसे हमद मुख्तस है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ़ व तौसीफ़, अगरचे वो हमद 18वीं सदी में लिखी गई हो, 19वीं सदी में लिखी गई हो, या आज के 21वीं सदी का कोई शायर हमद लिख रहा हो, पैमाना एक ही है, उसूल एक ही है, ज़ाब्ता एक ही है, बारी ताला की तारीफ़ व तौसीफ़। मौजू मुतअय्यन है, तो असनाफ़ सुखन में मौजू के एतबार से जिन्हें तकसीम किया गया, जैसे हमद है, मरसिया का मौजू मुख्तस है, या तो शख्सी मरसिया होगा या तो करबलाई मरसिया होगा। इसी के साथ में नात मुबारका हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह सराई। लेकिन जब आप हैयत पर देखते हैं तो रुबाई का मौजू मुख्तस नहीं है। रुबाई में मौजू कोई भी समोया जा सकता है, लेकिन उसकी हैयत, उसकी शक्ल, उसकी सूरत मुख्तस है। क्या मुख्तस है? 4 मिसरों पर मुश्तमिल रहना चाहिए। रुबाई के जो औज़ान है वो 24 होना चाहिए। रुबाई के लिए जो बहर है वो बहर हज़ज ही होना चाहिए, किसी और बहर में रुबाई को नहीं तहरीर किया जाएगा। तो ये मौजू के एतबार से नस्र को जब आप देखते हैं तो एक कहलाती है अफसानवी नस्र, दूसरी कहलाती है गैर अफसानवी नस्र। अफसानवी नस्र से मुराद क्या है? जैसे अफसाना ख़ुद अफसानवी नस्र है, दास्तान है, ड्रामा है, नावल है, ये सब अफसानवी नस्र। गैर अफसानवी नस्र जैसे मकतूब निगारी, जैसे मज़मून निगारी, जैसे इंशाइया निगारी, ये सब के सब जो है, या सफ़रनामा आपका, ये सब के सब गैर अफसानवी है। ये समझ लीजिए आपकी यूनिट नंबर 5, यूनिट नंबर 6 ये अफसानवी अदब है, और यूनिट नंबर 8 ये गैर अफसानवी अदब है। मज़ीद तफसील देख लेते हैं ताकि और क्लियरिटी आपको आ जाए। मौजू के एतबार से जिन असनाफ को मौज़ूई किस्म में रखा गया है, ये उनकी तफसील है। हमद मौजू मुख्तस है, मुनाजात मौजू मुतअय्यन, नात, मनक़बत, गज़ल, कसीदा, मरसिया, शेर आशोब, वासौख्त, रेख्ती, पैरोडी, गीत और हिजो, इन सभी का मौजू जो है मुख्तस है। हमद में खुदा की तारीफ़, मुनाजात में तारीफ़ के साथ गुनाहों से तौबा, नात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़, मनक़बत में हज़रत अली, सहाबा किराम या फिर औलिया किराम के मनाक़िब का बयान, गज़ल क़ल्बी वारदात की तर्जमानी, कसीदा किसी की तारीफ़ व तौसीफ़ करना, किसी से मुराद यहाँ पर बादशाह, नवाब, हुक्मरां, मरसिया वाक़यात करबला का बयान, शेर आशोब किसी भी शहर के उजड़ने का वाक़या, बहरान का तज़किरा, कसाद बाज़ारी, माशी तंगी, बदहाली का तज़किरा करना, वासौख्त क़ल्बी वारदात की ऐसी तर्जमानी, या आम लफ्ज़ों में कह दो महबूब को इस उम्मीद पर जली कटी सुनाना कि वो माइल बा इल्तिफ़ात हो जाए, रेख्ती औरतों की बा मुहावरा ज़ुबान में कलाम तहरीर करना, पैरोडी किसी की नक़ल करना, गीत और हिजो। अभी आपको अगर नहीं समझ में आ रहा है, परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हर सिन्फ को मिसाल के साथ आगे मैं समझाने की कोशिश करूँगा। अभी फ़िल वक्त आप कमेंट करके मुझे सिर्फ इतना बताइए, ये जो खाका मैंने आपको समझाया है, उर्दू को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है। एक असनाफ़ सुखन, दूसरा असनाफ़ नस्र। फिर असनाफ़ सुखन को 2 हिस्सों में बांटा गया, मौजू और हैयत। नस्र को 2 खानों में बांटा गया, अफसानवी और गैर अफसानवी। अगर इतना समझ में आ गया तो मैसेज करके बताइए। हमदों का भी आपने देख लिया, समझ लिया। अब हम हैयत के एतबार से जो शायरी है उसको भी हम समझते हैं। मसनवी रिसा से मुश्तक है, रुबाई जिसको भी हमने देखा, कता, मुसम्मत, तरकीबी बंद, तरजीह बंद, नज़्म, पाबंद नज़्म, मुअर्रा नज़्म, आज़ाद नज़्म, सानेट, त्राइले, हाइको और नसरी शायरी, ये सब जो है हैयत के एतबार से, मतलब इसमें मौजू कुछ भी हो सकता है। जैसे नज़्म को देख लीजिए ना, नज़्म इबलीस की मजलिस शूरा वो भी नज़्म है, और खिज़्र राह
یہ بھی نظم ہے۔ تو نظم کا موضوع کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کی حیت مختص ہے۔ تو یہاں پر ہم نے جو دیکھا موضوع کے اعتبار سے، دو صنف یہاں پر ابتدا میں آپ نے دیکھی ہے۔ ایک کو کہا جا رہا ہے حمد، دوسرے کو کہا جا رہا ہے مناجات، تیسرے کو کہا جا رہا ہے نعت، چوتھے کو کہا جا رہا ہے منقبت۔ یہ چاروں کے چاروں آپ کے نصاب کا حصہ نہیں ہے، ان پر سوالات نہیں پوچھے جائیں گے، لیکن ہر بیچ کی طرح اس بیچ میں بھی ہم شروعات انہی سے کریں گے، کیونکہ یہی اردو کی صحیح ترتیب ہے۔ اردو کی بنیاد جس طریقے سے قائم کی گئی ہے اسی طریقے سے ہم پڑھنے کی کوشش کریں گے۔ زیادہ سے زیادہ مجھے ایک لیکچر زیادہ لینا پڑے گا، لیکن ہمارے بیچ کی شروعات ہوں گی خالق کائنات اللہ رب العزت کی تعریف و توصیف کے ساتھ میں۔ تو آئیے سمجھ لیتے ہیں حمد کسے کہتے ہیں۔ عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا معنی ہوتا ہے تعریف کے۔ ایسی نظم یا ایسا منظوم کلام جس میں اللہ تبارک تعالیٰ کی تعریف و توصیف بیان کی جاتی ہے، اس منظوم کلام کو حمد کہتے ہیں۔ اب حمد باری تعالیٰ کئی زبانوں میں لکھی گئی ہے، عربی، فارسی، انگلش، اردو، تیلگو، کنڑی، دنیا کی جتنی بھی زبانیں ہیں تقریباً سبھی زبانوں میں اللہ تبارک تعالیٰ کی تعریف و توصیف بیان کی گئی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ صرف مسلموں نے کی ہے، غیر مسلم شعراء اعظام بھی ہے۔ اگر آپ 9ویں اور 10ویں جماعت میں کی مہاراشٹر کی کتاب دیکھتے ہیں تو جگن ناتھ آزاد، انہوں نے جو حمد لکھی ہے وہ نصاب کا حصہ ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کی تعریف و توصیف پر مبنی منظوم کلام۔ کیا ضروری ہے حمد لکھنے کے لیے؟ شاعر بارگاہ سمدیت کے آداب کا مکمل خیال رکھے۔ سب سے پہلے اللہ رب العزت کی بارگاہ کے جو آداب ہے ان کا خیال رکھنا چاہیے۔ لب و لہجہ انتہائی مؤدب ہو، ادب کے دائرے میں ہو، اور عاجزانہ و انکسارانہ ہو، زبان پاکیزہ ہو، ششتہ ہو، بلیغ ہو۔ ایسے لفظوں کا استعمال نہ کیا جائے جس کے زو معنی نکلتے، زو کہتے ہیں دو کو، جس کے دو معنی نکلتے۔ اسی سے بنا ہے قصیدے میں استعمال ہونے والا زو مطلع، دو مطلعوں پر مشتمل قصیدہ۔ ایسے لفظوں کا استعمال حمد میں نہیں کیا جائے گا۔ اور کیا چیز کا خیال رکھنا ہے؟ یہ خیال رکھنا ہے کہ جب بھی حمد لکھی جائیں گی عشق الہی میں ڈوب کر لکھی جائیں گی، نہ رسمی ہو نہ دکھاوے کے لیے ہو۔ یہاں پہ ایک روایت یاد آ رہی ہے، ایک شاعر ہے اسٹیج کے اوپر مفتی اعظم ہند کے سامنے غالباً نعت پڑھ رہا تھا اور بڑے جھوم جھوم کر کہہ رہا تھا، جی چاہتا ہے تحفے میں بھیجوں میں تمہیں آخے۔ مفتی صاحب نے ان کو پکڑ لیا اور پوچھا، شاعر نے لکھ دیا ہے تو آپ پڑھ رہے ہو، یا واقعی آپ کا جی چاہتا ہے کہ اپنی آنکھیں میں رسول گرامی وقار صلی اللہ علیہ وسلم کی دربار میں تحفے میں بھیجوں تاکہ وہ آنکھیں دیدار کر لے؟ اگر واقعی تمہارا دل چاہ رہا ہے کہ بارگاہ رسالت میں بطور تحفے کے آنکھیں بھیجی جانی چاہیے تاکہ دیدار بھی ہو جائے اور نذرانہ بھی ہو جائے، تو بہتر خیال ہے، عمدہ ہے، تمہارے عشق کی میں داد دیتا ہوں، اور محض اس لیے جھوم جھوم کر پڑھ رہے ہو کہ شاعر نے کہا ہے، تو پھر یہ تم جھوٹ بول رہے ہو۔ اس سے تمہیں اجتناب کرنا چاہیے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ یہاں تک ہمیں آداب کا خیال رکھنا ہے کہ جو بھی ہم بات کر رہے ہیں وہ سچ ہو، مبنی بر حقیقت ہو، کیونکہ وہ رب ہماری شعرک سے زیادہ قریب ہے۔ زبان سے نکلنے والا لفظ تو بہت دور کی بات ہے، دل میں پیدا ہونے والے خیال سے بھی وہ رب واقف ہے۔ یہ حمد کی مثال ہے۔ وہی رب ہے جس نے تجھ کو ہمتن کرم بنایا، ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستہ بتایا، تجھے حمد ہے خدایا، تجھے حمد ہے خدایا۔
تمہیں حاکم برایا، تمہیں قاسم عطایا، تمہیں دافع بلایا، تمہیں شافع خطایا، اور بھی بہت ساری حمد جو ہے وہ نصاب میں موجود ہے، آپ ان کو پڑھ سکتے ہیں۔ جیسے شاعر کہتے ہیں بطون سنگ میں کیڑوں کو پالتا ہے تو ہی، بطون سنگ میں، کیا ترکیب لائیے، اندازہ لگائیے، بطون سنگ میں کیڑوں کو پالتا ہے تو ہی، بطون سنگ میں کیڑوں کو پالتا ہے تو ہی۔ اب بطون بطن کی جمع ہے، بطن کہتے پیٹ کو، کس کا پیٹ؟ سنگ، سنگ کہتے پتھر کو، پتھر کے پیٹ میں اللہ رب العزت نے کس کو پیدا کیا؟ کیڑوں کو پیدا کیا۔ وہ پتھر جس کے خول میں دانہ پانی جانا ممکن نہ ہو، ان پتھروں کے پیٹ میں، شکم میں، بطن میں قادر مطلق رزاق رزق پہنچا رہا ہے کیڑوں کے لیے۔ ایک ننھی سی کوپل جو اتنی نازک کہ شبنم کی ایک بوند کا وزن بھی سنبھال نہ سکے، لیکن اتنی طاقتور کہ پہاڑ کا سینہ چیر کر باہر نکلتی ہے اور اپنے وجود کا لوہا منواتی ہے۔ یہ طاقت کس نے دی ہے؟ یہ طاقت دینے والا ہے اللہ تبارک تعالیٰ۔ تو شاعر نے خیر بہت ساری حمد ہے، آپ پڑھیے گا اور جھومیے گا کہ کس طریقے سے شعراء اعظام نے اللہ رب العزت کی تعریف و توصیف بیان کی ہے۔ گارڈن ہے، باغ ہے، گلستہ ہے، مالی ایک ہے جسے آپ باغباں کہتے ہیں، باغباں ایک ہے، مٹی ایک ہے، ہوا ایک ہے، پانی ایک ہے، جگہ ایک ہے، مگر اس باغ سے الگ الگ پودوں میں الگ الگ پھول پیدا ہوتے ہیں، ہر پھول کی خوشبو مختلف ہوتی ہے، ہر پھول کا رنگ جدا گانا ہوتا ہے۔ یہ خالق کائنات کی قدرت ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، دوسری صنف ہے مناجات۔ حمد اور مناجات اکثر جو ہے کنفیوژن کا شکار رہتے ہیں اسٹوڈنٹس، کیا فرق ہے دونوں میں؟ حمد میں خالص اللہ تبارک تعالیٰ کی تعریف و توصیف بیان کی جا رہی ہے، اور مناجات میں دعا بھی کی جاتی ہے، عرضی بھی پیش کی جاتی ہے، التجا بھی کی جاتی ہے۔ موضوع صنف سخن ہے ایسا منظوم کلام یا ایسی نظم جس میں شاعر اپنی عاجزی، انکساری اور عجز کے ساتھ خدا کی بزرگی کو بیان کرے، برائیوں اور گناہوں سے نجات کی دعا کرے، ایسی نظم مناجات کہلاتی ہے۔ جیسے شاعر کہہ رہا ہے الہی مدد کر، مدد کی گھڑی ہے، گناہوں کے دلدل میں کشتی پھنسی ہے، میرے دل پہ غفلت کی چادر پڑی ہے، نحوست گناہوں کی چھائی ہوئی ہے۔ ایک ایسا کلام جس میں تعریف تو کی جا رہی ہے، لیکن اسی کے ساتھ میں ہمارا وجود جو گناہوں میں شرابور ہے اس کا اعتراف بھی کیا جا رہا ہے، اور اعتراف کرنے کے ساتھ ساتھ گناہوں سے بچنے کی دعا بھی مانگی جا رہی ہے، کیونکہ سب سے اہم ہے توفیق الہی۔ ایسا نہیں ہے کہ کوئی برا کام کرنا چاہتا ہے، اسے توفیق نہیں ہو رہی ہے کہ وہ اس کاموں سے بچ سکے، تو ہمیشہ جو ہے توفیق الہی حاصل ہو، اس کی دعا ہمیں مانگنا ہے، اس کی گزارش اپنی دعاؤں میں اس کا اہتمام ہم نے کرنا ہے۔ تو یہ فرق ہے مناجات میں اور حمد میں۔ آ جائیے نعت نبی پر۔ پیغمبر اسلام، شاہکار دست قدرت، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی مدحت، تعریف و توصیف، شمائل و خصائص اور کمالات و اختیارات کے شعری انداز بیان کو نعت کہا جاتا ہے۔ عربی میں اس کو مدح النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے۔ ایسا منظوم کلام جس میں اوصاف حمیدہ اور خصائص جمیلہ یہ بیان کیے جاتے ہیں وہ نعت ہے۔ نعت پڑھنے والے کو نعت خواہ یا ثنا خوان رسول کہا جاتا ہے۔ بڑی قدیم تاریخ ہے۔ اگر عرب میں جانا ہو حج کے لیے، عمرہ کے لیے، آج بھی وہاں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو چچا ہے ابو طالب، ان کا دیوان وہاں پر موجود ہے۔ دیوان میں تعریفی کلمات موجود ہے۔ حضرت حسان بن ثابت جو کہ پہلے نعت گو شاعر تھے، جنہیں شاعر دربار رسالت بھی کہا جاتا ہے،
ان کے کلام آپ پڑھ سکتے ہیں، ان کے کلام کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جیسا کہ شاعر نے کہا ہے وَأَحْسَنُ مِن قلم تراقت عینی وَأَجْمَلُ مِن قلم تلد النساء۔ اس بند میں شاعر نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے حسین تر میری آنکھ نے کسی کو نہیں دیکھا، آپ جیسا حسین و جمیل کسی ماں نے پیدا نہیں کیا۔ خلقتا مبرم من کل عیب، آپ کو ہر عیب سے پاک پیدا فرمایا گیا، گویا آپ نے جیسا چاہا تھا ویسا ہی ہوا۔ حضرت حسان یہ شاعر دربار رسالت ہے۔ ان کے علاوہ بھی طویل فہرست ہے جن صحابہ کرام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پاک کو پڑھا ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے، انصار کی بچیوں نے دف بجا کر، کبھی جائیے گا مدینہ منورہ، اللہ پاک سب کو زیارت نصیب فرمائے، وہ مقام آج بھی موجود ہے، وہ جو جگہ ہے جہاں سے آمد ہوئی تھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس جگہ پر بھی آپ جائیے گا۔ انصار کی بچوں نے دف بجا کر یہ نعت پڑھی تھی، طلع البدر علینا، بڑا مشہور کلام ہے، یقیناً آپ نے سنا ہوگا، اور غالباً عبد الرؤف صاحب ہے اگر میں درست ہوں تو انہوں نے دف پر ہی اس کلام کو پڑھا بھی ہے۔ بڑا پیارا لگتا ہے، سننے سے تعلق رکھتا ہے، آپ اسے پڑھ سکتے ہیں، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ نعت ہے۔ اگلی صنف ہم پڑھ لیتے ہیں منقبت۔ حضرت علی کی تعریف میں لکھے ہوئے اشعار کو منقبت کہا جاتا ہے۔ عرف عام میں اشعار کے ذریعے کسی بزرگ یا ولی یا برگزیدہ شخصیت کی تعریف کرنے کو منقبت کہتے ہیں، ہے نا۔ صرف حضرت علی کی شان میں جو کلام لکھا جا رہا ہے صرف اسے ہی منقبت نہیں کہتے ہیں، بلکہ اگر کوئی بزرگ ہے، کوئی ولی ہے، کوئی برگزیدہ شخصیت ہے، ان پر بھی کوئی کلام لکھا جا رہا ہے تو منقبت اسے بھی کہا جائے گا۔ جیسے حضرت امام حسین کی شان میں پروفیسر ڈاکٹر ادیب رائے پوری، کیا لکھا ہے یار، کلام جگر کا ٹکڑا نکال کر رکھ دیا ہے، کیا لکھا ہے کلام منقبت۔ احساس کیجئے، آپ اردو زبان پڑھ رہے ہیں، زبان اس میں لفظوں کا احساس ہے، تابندگی ہے، رمق ہے، وہ بولنا جانتی ہے، احساس دلانا جانتی ہے۔ تو ادیب رائے پوری کہتے ہیں آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر۔ آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر، گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر، جانے بطول کے سوا کوئی نہیں کھلا سکا قطرے آب کے بغیر۔ کیا ترکیب استعمال کیے، انہی تراکیب کو تو آپ پڑھنے والے ہیں، اسی زمین کو تو آپ سیکھنے والے ہیں۔ ابھی ردیف اور قافیے پر بھی ہم بات کریں گے۔ حسن و شباب ریت پر، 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 ابھی اس کی ترکیب کو ہم آگے سیکھیں گے۔ اور پھر شباب، گلاب، نصاب، جواب، آب، کتاب، یہ جو الفاظ استعمال کیے گئے، قوافی کا جو استعمال کیا گیا ہے۔ قطرے آب، کا کی کے، یعنی پانی کے قطرے کے بغیر ریت کے اوپر اتنے گلاب کھلا دینا، یہ صرف کمال جان بطول کا، کہ اہل بیت اطہار جنہوں نے جام شہادت نوش کیا تھا وادی کربلا میں، وہ ریت کے اوپر جو تھے وہ گلاب موجود تھے۔ عشق میں کیا لٹائیے، عشق میں کیا بچائیے، آل نبی نے لکھ دیا سارا نصاب ریت پر۔ اب یہی تو ہے، اس جگہ پر اگر آپ غور کریں گے، میں اس کو انڈر لائن کروں، یہاں پر لفظ گلاب، پھر یہاں پر گلاب، پھر نصاب، پھر جواب، اس کے بعد آب اور کتاب۔ پورا کلام پڑھیے گا انشاءاللہ تعالیٰ، بڑا لطف آئے گا۔ تو یہ جو میں نے جو انڈر لائن کیا ہے اس کو آپ سمجھ لیجئے تاکہ منظومات کو سمجھنا آسان ہو جائے۔ انہیں شعری اصطلاح میں ردیف اور قافیہ کہا جاتا ہے، ردیف اور قافیہ۔
ردیف اور قافیے کے بغیر نظم کا مکمل ہونا یہ متصور نہیں ہے، ضروری ہے۔ غزل کے لیے ردیف و قوافی تو ضروری ہے، لازمی ہے، بلکہ آپ دیکھیے نظم کے مقابلے میں غزل جلدی یاد ہوتی ہے۔ غزل کے یاد ہونے کے پیچھے جو سبب ہے وہ ردیف اور قافیہ ہے، کہ غزل میں ردیف اور قافیہ ہوتا ہے۔ جو دھن بنتی ہے یا جو ترنگ ہوتی ہے، یا جسے آپ رائمنگ ورڈز کہہ سکتے ہیں، وہ غزل میں زیادہ ہوتے تو یاد کرنا آسان ہوتا ہے۔ نظم اور غزل میں یہی تو فرق ہے کہ نظم کا موضوع ایک ہوتا ہے شروع سے لے کر آخر تک، اور غزل کا کوئی موضوع نہیں ہوتا۔ موضوع تو قلبی واردات کی ترجمانی ہے، لیکن غزل کا اپنا ہر شعر اپنے آپ میں کامل و اکمل ہے، مکمل ہے۔ غزل کی سب سے بڑی خاص بات اس کی جامعیت اور اس کا اختصار ہے، جبکہ نظم جو ہے وہ طویل ہوتی ہے اور ایک ہی عنوان کے اوپر تحریر کی جاتی ہے، جبکہ غزل کے اندر ہر شعر کا موضوع یا اس کا مفہوم یا اس کا مقصد تبدیل ہوتا ہے۔ جس طرح شاعری میں بہور بہر کی جمع، امید کرتا ہوں بہر آپ کو سمجھ رہا ہوں گا، جیسے حرف سے حروف، حروف سے لفظ، لفظ سے الفاظ، الفاظ سے اقتباس، اقتباسات سے مضمون، مضامین سے کتاب، یہ ترتیب بنتی ہے۔ بحر، وزن، اوزان اور پھر بحر۔ اچھا، کوئی ایسی نئی چیز نہیں بتا رہا ہوں کہ جو آپ نے کبھی پڑھی نہیں ہے، یو جی میں آپ کو پڑھایا گیا ہوگا یا یو جی میں نصاب کا حصہ رہا ہے۔ مختلف بحر، خاص طور سے ٹی وائی بی اے میں بحریں ہیں، ایس وائی میں بھی ہے، بی وائی میں بھی ہے، اور ایم اے میں تو کمپلسری ہے، لازمی ہے۔ وزن، اوزان، بہور۔ تو جس طرح شاعری میں بہور اور زمین، زمین بھی بہت اہم چیز ہے، زمین کو بھی پڑھیں گے یونٹ نمبر 9 میں، تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا آپ کو۔ تو بہور اور زمین جتنی اہم ہے، اسی طریقے سے ردیف اور قافیہ اس بحر کے لیے، شاعری کے لیے ریڑھ کی ہڈی رکھتا ہے۔ جس طریقے سے بغیر ریڑھ کی ہڈی کے انسان کھڑا نہیں ہو سکتا، بحر اور زمین ردیف و قافیے کی بنیاد پر کھڑی نہیں ہو سکتی۔ جو ترنم ہے، یہ ترنگ جو کہہ رہا نا، ترنم، یا دوسرے لفظوں میں کہہ لو گنائیت کی کیفیت۔ گنائیت کی کیفیت آپ دیکھیے، کوئی غزل ہے، آپ پڑھتے چلے جائیں گے، غزل گیت میں بھی تبدیل ہو جاتی ہے۔ فلم انڈسٹری میں جتنے گانے ہیں وہ کہاں سے آئے؟ وہ غزلوں سے آئے، بعد میں ان کو گیت میں تبدیل کیا گیا۔ ساحل لدھیانوی کو اٹھا کر آپ دیکھ لیجئے، جاں نثار اختر کو آپ دیکھ لیجئے، اور بھی بڑے بڑے نام آپ کو مل جائیں گے۔ تو یہ جو گنائیت کی کیفیت ہے یہ غزل میں پائی جاتی ہے۔ تو سمجھ لیتے پہلے قافیہ ہے کیا اور ردیف کسے کہا جاتا ہے۔ قافیہ لفظ قفو سے بنا ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے پیروی کرنا، پیچھے آنا۔ ردیف قافیہ، ایک آسان سی ٹرک بتا دیتا ہوں، یاد کر لیجئے۔ ہم کیا لکھتے ہیں؟ ردیف و قافیہ، ایک دم آسان کر دیتا ہوں، ردیف و قافیہ یہ لکھ رہے۔ کبھی بھی ایسا نہیں پڑھا جاتا قافیہ و ردیف، ہمیشہ پڑھا جاتا ہے ردیف و قافیہ۔ جو پہلے آ رہا ہے وہ شعر میں بعد میں آئے گا، اور جو پہلے ہے یا جو بعد میں ہے وہ شعر میں پہلے آئے گا۔ بس اس سے زیادہ آسان اور نہیں ہو سکتا۔ آپ کیا لکھ رہے، کیا پڑھ رہے؟ ردیف و قافیہ لکھا جا رہا ہے، پڑھا جا رہا ہے۔ ردیف و قافیہ آپ لکھ رہے ہو، لیکن ردیف لکھا پہلے جاتا ہے، شعر میں بعد میں آتا ہے، اور قافیہ لکھا بعد میں جاتا ہے اور شعر میں پہلے آتا ہے۔ یہ بہت بنیادی فرق ہے، اس کو آپ یاد رکھیے اور کمنٹ کر کے بتائیے، اپنی زندگی کا ثبوت پیش کیجئے کہ جو ٹرک بتائی گئی ہے یہ سمجھ میں آ گئی، تاکہ اس کے معنی کے اوپر پھر ہم غور کرنے کی کوشش کریں۔ اردو شاعری میں قافیے سے مراد شعر کے آخر میں آنے والے ہم آواز، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ ہم آواز، ہم آواز، شعر کے آخر میں ہم آواز الفاظ۔ اب ہم آواز کیا ہے؟ اس کے 9 قاعدے ہیں۔ ہم آواز
या 7 तो आपको मालूम ही होने चाहिए। हम आवाज़ या जिसके 9 कायदे, जैसे मिसाल के तौर पर साकिन के सामने साकिन हर्फ होना चाहिए, मुतहर्रिक के सामने मुतहर्रिक होना चाहिए। बाज़ मर्तबा छोटी आवाज़ बड़ी आवाज़ में तब्दील हो जाती है, बाज़ मर्तबा बड़ी आवाज़ छोटी आवाज़ में तब्दील हो जाती है। नून गुन्ना, सॉरी नून लिख दिया मैंने, नून गुन्ना शुमार नहीं किया जाता है। सिर्फ उन्हीं हुरूफ का शुमार किया जाता है जिनको पढ़ा जा रहा है। जो लिखे जा रहे हैं लेकिन पढ़ने में नहीं आ रहे हैं, उनका शुमार नहीं होता है। ठीक है, तो ये वो उसूल है, ये वो ज़ाब्ते हैं जी। बहुत शुक्रिया, आपके मैसेजेस मौसूल हो चुके हैं। और देखिए, आज ये इतनी बेसिक बातें हैं, इसमें से शायद ही कोई ऐसी बात होंगी जो आपको मालूम ना हो। सब आपको मालूम है, क्योंकि आप सब ग्रेजुएट है, ग्रेजुएट क्या पोस्ट ग्रेजुएट है, स्कॉलर है, यूजीसी नेट का एग्ज़ाम देने वाले हैं, हिंदुस्तान में टीचिंग फील्ड का सबसे बड़ा इम्तिहान आप देने वाले हैं। तो जाहिर सी बात है, इन सब चीज़ों को आपने पढ़ रखा है। लेकिन मैंने पहले ही कहा, पहली क्लास है, बिल्कुल बेसिक से हम स्टडी करेंगे, इजी टू हार्ड हम बढ़ने की कोशिश करेंगे। लेकिन वाज़े कर दूं, बाज़ मर्तबा ऐसे ही सवालों के जवाबात इंसान गलत कर जाता है। तो हम आवाज़ कैसे हो जाएंगे? हम आवाज़, ये बहुत ज़्यादा समझना अहम है, मिसाल के ज़रिए से हम समझेंगे। काफिया शेर के साथ बदलता रहता है। जैसे मैंने भी आपको बताया था, डॉक्टर अदीब रायपुरी की नज़्म, उसमें काफिया बदल रहा है, लेकिन वो तमाम मिसरों में यकसा रहता है। यकसा से मुराद, अगर वो 5 हरफी है तो हर मिसरे में फिर हर शेर में 5 हरफी ही रहेगा। ऐसा नहीं होगा कि किसी में 4 हरफी, किसी में 6 हरफी। हर्फ की तादाद भी मुतय्यन होगी, इसीलिए उसमें तरन्नुम पैदा होता है, गुनाइयत की कैफियत पैदा होती है। जैसे शायर कह रहे हैं, दिले नादा तुझे हुआ क्या है, दिले नादा तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। तो अब इसमें देख लीजिए, ये जो रिपीट हो रहा है, क्या है क्या है, ये है रदीफ, जो दोहराया जाता है। अब यहां पर आप देखिए, हवा या हुआ, दवा, दिले नादा तुझे हुआ क्या है, हुआ और दवा। अगर मैं इसको बड़ा करके लिखता हूं, हुआ दवा, मुतहर्रिक के सामने मुतहर्रिक, साकिन के सामने साकिन, हाँ पर ज़बर है, यह पेश है हुआ, यहाँ पर ज़बर है, मुतहर्रिक है, वाव पर ज़बर है, यहाँ पर भी ज़बर है, अलिफ साकिन है, यहाँ पर भी साकिन है। इस तरीके से ये हुआ और दवा क्या है, इस शेर के काफ़िए है। और मिसाल देख लेते हैं, हस्ती अपनी हुबाब की सी है, ये नुमाइश सुराब की सी है। हस्ती, हमारी जो ज़िंदगी है वो हुबाब, हुबाब मतलब बुलबुला, पानी का बुलबुला। बकेट में आपने नल शुरू किया, पानी ले रहे थे, बबल्स निकलते हैं, बस वो बबल निकला है, एक पानी का बूंद निकलता है, ख़त्म हो जाता है। तो हमारी ज़िंदगी बस इतनी है, हम आए और ख़त्म हो गए। ये नुमाइश सुराब, सुराब क्या है, धोखा, झांसा, वो पानी जो हमें रेगिस्तान में नज़र आता है, जो कि होता ही नहीं। हम ये समझ रहे कि हमारी ज़िंदगी बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी नहीं दादा, बहुत बड़ी नहीं, हुबाब की तरह है, बुलबुले की तरह है, इधर निकले उधर ख़त्म हो गए। बस यही है इंसान की ज़िंदगी। पैदा हुए तो अजान पड़ी गई, मर जाएंगे, नमाज हो जाएंगी, बात ख़त्म। तो हस्ती अपनी हुबाब की सी है, ये नुमाइश सुराब की सी है। तो की सी है, ये है रदीफ़, और हुबाब और सुराब ये है कवाफ़ी। देख लीजिए, दोनों के हरूफ को आप गिन लीजिए, हरकत को आप देख लीजिए। जैसे अगले शेर में शायर कह रहा है, क्या कह रहे हैं, हर एक है मुझसे तंग तो मेरा है क्या कसूर, हर एक है मुझसे तंग तो मेरा है क्या कसूर, मुझको नहीं है ढंग तो मेरा है क्या कसूर। तो तंग और ढंग ये काफिया है, बाकी ये रदीफ है। इस शेर में मुझे बताइए, मैसेज कीजिए। चलिए, तीसरा शेर, खुशियों को कर ले आम के है ईद का ये दिन, सबको करें सलाम के है ईद का ये दिन। फौरी तौर पर बताइए, फिर हम आगे बढ़ते हैं और आगे हम रदीफ को समझेंगे। वैसे रदीफ को आप समझ चुके हैं, हमने 3 अशार में कवाफ़ी को देखा है,
चौथा शेर आपकी स्क्रीन पर है। बगैर वक्तों को ज़ाय किए हुए रदीफ़ क्या है, काफ़िया क्या है, फौरी तौर पर बताइए। वेरी गुड। मोहम्मद आमिर, फैसल, सालिहा खातून, अधूरा है, चल जाएगा। हाँ, मिदहत उसको हम आवाज़ अल्फाज कहते हैं। सही कहा फरीन, वेरी गुड। सही है। आलिया शफ़ी, कैफ, शमा, शगुफ्ता, ज़ैनब, मारिया, साइमा, समझ में आ गया इसका मतलब। चलिए आगे बढ़ते हैं, रदीफ़ को देख लेते हैं। काफ़ी हमने देखा था, रदीफ़ घोड़सवार के पीछे बैठने वाले को रदीफ़ कहा जाता है, जो पीछे बैठा होता है ना उसको रदीफ़ कहते हैं। लेकिन शेरी इस्तिलाह में रदीफ़ से मुराद काफ़िए के बाद आने वाले वो अल्फाज जो मुकर्रर आते हों और यकसा भी हो। काफ़िए के बाद, यही तो लिखा था हमने, रदीफ़ व काफ़िया जो बाद में लिखा जा रहा है वो पहले आता है और इसके बाद जो आ रहा है वो कहलाता है रदीफ़। जिससे सब अशार में देख लो क्या है यहाँ पर, के है ईद का ये दिन, के है ईद का ये दिन, रदीफ़ है। तो मेरा है क्या कसूर, तो मेरा है क्या कसूर, रदीफ़ है। की सी है, रदीफ़ है। तो यहाँ पर यही है, काफ़िए के बाद हु बहू, मिन अन, सेम टू सेम जो अल्फाज दोहराए जाते हैं वो रदीफ़ होते हैं। ये बाज़ वक्त गज़ल के मिसरे सानी में से तकरार से भी आता है। इसकी एक और तारीफ़ यूँ भी की जाती है कि काफ़िए के बाद जो अल्फाज मुसलसल तकरार से आएँ रदीफ़ कहलाता है। जैसे मिर्ज़ा गालिब का ये शेर, नक्शे फरियादी है किसकी, शोखी तहरीर का, कागज़ी है पैरहन, हर पै करे तस्वीर का। तो इसमें लफ्ज़ का देखिए, यहाँ पर भी मिन नौन आ रहा है, तो ये क्या है, रदीफ़ है। उसके बाद में शोखी तहरीर और पै करे तस्वीर, ये है काफ़िया। आगे बढ़ते हैं, कुछ एग्ज़ाम्पल्स देख सकते हैं। रंज की जब गुफ्तगू होने लगी, आपसे तुमसे तू होने लगी। तो यहाँ पर होने लगी क्या है, रदीफ़ है, मिन्नन रिपीट हो रहा है। अकेला दिन है कोई और न तन्हा रात होती है, मैं जिस पल से गुज़रता हूँ मोहब्बत साथ होती है। तो यहाँ पर हमने रदीफ़ और कवाफ़ी देख लिया। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि इस यूनिट में गज़ल, कसीदा, मरसिया और मसनवी ये हम नहीं पढ़ेंगे। इस यूनिट से मुराद यूनिट नंबर 10 में शायद निसाब बता दूं तो आसानी के साथ आपके समझ में आ जाएगा। हम क्या पढ़ रहे थे, मौज़ूई सिन्फ़ सुखन पढ़ रहे थे, जो हमने चार्ट बनाया था, जो हमने तकसीम की थी। तो यहाँ पर हम जो है उनको तफसील से नहीं पढ़ेंगे। क्यों नहीं पढ़ेंगे, उसकी वजह यह है कि इसके लिए मुकम्मल यूनिट्स मौजूद है। जैसे कसीदा, मरसिया और मसनवी ये आप यूनिट नंबर 2 में पढ़ेंगे। गज़ल ये आप यूनिट नंबर 3 में पढ़ेंगे। नज़्म आप यूनिट नंबर 4 में पढ़ेंगे। इस वजह से हम इसको यहाँ पर नहीं पढ़ने वाले हैं। और बाकी की जो फिर असनाफ़ है उसका मुताला हम एक एक करके शुरू करेंगे। अगर आप चाहें तो आज हम आगे की पढ़ाई शुरू करते हैं, और अगर आप चाहें तो हम यहाँ पर आज जो अपनी इब्तिदाई क्लास है उसको ख़त्म करते हैं। और कल का जो हमारा सेशन रहेगा फिर हम उसमें रुबाई, कता, शेर आशोब, रेख्ती, वासौख, तज़मीन और मुस्तज़ाद जितना मुमकिन हो सके टारगेट लेकर चलेंगे कि मुस्तज़ाद तक हो जाए, लेकिन जितना मुमकिन होगा हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो अभी करना चाहिए कंटिन्यू या रोकना चाहिए, प्लीज़ मैसेज करके बता दीजिए। क्योंकि ये जो कुछ भी हमने पढ़ा है ये सब बेसिक हमने पढ़ा है। अब तक के सिलेबस के अकॉर्डिंग हमारी सिन्फ का आगाज़ नहीं हुआ है। सिन्फ हम कल से पढ़ते हैं, आज हम इसको रोक देंगे। ठीक है।
ताकि जो रेगुलर रूटीन है वो बनी रहे। क्या रूटीन मतलब? ये जो सीक्वेंस है, ये जो तसलसल है, अभी तो है हमारे पास वक्त है, 15 मिनट का वक्त है, लेकिन 15 मिनट में फिर सिर्फ हमारा जो है रुबाई और कता हो पाएगा, बाकी की असनाफ नहीं हो पाएंगी। तो हम यहाँ पर फिर अभी रोक देते हैं। और वो स्टूडेंट्स जो बार बार मुझे कॉल्स कर रहे हैं, मैसेजेस कर रहे हैं, मैं उनका क्या मामला है वो देख लेता हूँ कि क्यों उनके इतने कॉल आ रहे हैं। ट्रेनिंग सेशन ज़ाहिर सी बात उन्होंने मिस कर दिया होगा, और ट्रेनिंग सेशंस मिस कर देंगे तो लाइव क्लास में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। ठीक है, तौफीक आलम, शायद आपने लेट ज्वाइन किया। मैंने आज की क्लास का आगाज़ ही किया था कि इस बैच का आगाज़ हम कर रहे हैं यूनिट नंबर 10 से। ठीक है, और ये मैं कल के सेशन में भी बता चुका हूँ, परसों के सेशन में भी मैंने बताया था। अब आपके जहन में जो सवालात है, 5-10 मिनट आप उन सवालों को पूछिए,